क्या मांगते हो तुम? गाड़ी मांगते हो, रिजक मांगते हो, शादी मांगते हो, दौलत मांगते हो। अल्लाह ताला तुम्हारी वो मुरादें पूरी करेगा जो तुम मांगते हो, वो तो देगा जो तुम्हें याद भी नहीं है कि हमारी वो भी दरीना ख्वाहिश है, अल्लाह वो भी आपकी पूरी करेगा। ये 12 रबीउल अव्वल के सदके आप देख लीजिएगा कि इंशाअल्लाह हर आपकी हाजत पूरी होगी। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गई है, आपको मुबारक हो। पर मैं क्या करूं, मैं परेशान हूं, मेरे रिज़्क में कमी है, मेरे पास सहूलतें जो जायज हैं वो नहीं रही, मेरी शादी नहीं हो रही, मेरे जगह जगह चलने वाले रास्तों पर रोड़े पड़े हुए हैं, रुकावटें हैं, दफ्तर में मेरी कोई इज्जत नहीं करता। यानी इंसान देखें, जब खुशी का मौका होता है ना तो उसको गम भी याद आते हैं। और ये रबीउल अव्वल जिसकी मैंने आपको मुबारक दी है, इंशाअल्लाह अल्लाह आपकी जिंदगी में मुबारकें करेगा। मेरी बात ये याद रखना, इस फकीर की ये बात याद रखना कि रब्बे कायनात इस मुबारक सात के सदके, आप इसके सदके मांग कर तो देखिए। मैं एक वजीफा आपको बताता हूं कि अल्लाह के नाम है, वो मैं आपको बताता हूं कि इस दिन ये 12 रबीउल अव्वल जो है, देखो मैं जहां तक एक बात करता हूं ना कि रब बड़ा मेहरबान है। ये जो वजीफा मैं आपको बताने लगा हूं, ये या रहमान, या रहीम और या करीम का है। रहम करने वाला, बहुत ज्यादा रहम करने वाला, रहमान रहम करने वाला, रहीम बहुत रहम करने वाला, और करीम हाय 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 कर्म कर देने वाला। कर्म क्या है पता है आपको? हर चीज नवाज देना, हर चीज बख्श देना, कर्म। ये लोग कहते हैं ना प्लीज, गोरे के लफ्ज छोड़ गए क्या, प्लीज, बराए करम। ये करम एक ऐसी चीज है कि जिस पर हो जाए ना, वो मक्के भी जाता है, वो मदीने भी जाता है, वो अमेरिका भी जाता है, वो यूरोप भी जाता है, वो दुनिया भी उसकी भली हो जाती है, आखिरत भी उसको मिल जाती है। तो रबीउल अव्वल के दिन इस खुशी के मौके पर जो बेचारे तंग दस्त हैं, जिनके हालात बड़ी दरगूं हो चुके हैं, जो अपनी यानी मुश्किलात को जब देखते हैं, अगर कोई बाल बच्चेदार है वो बच्चों को देखता है, या छोटे बहन भाइयों को, या बूढ़े वलदैन को देखता है, या देखती है, हमारी बहनें भी हमें देख रही हैं, तो इस खुशी के मौके पर वो भी सोचता होगा कि कोई ऐसा अमल हो मैं करूं, अल्लाह करम करे। तो याद रखिए कि अल्लाह का जो नाम है ना, या रहमान, ये आप थंबनेल देख लें, अल्लाह का नाम है या रहमान। आपने चंद, यानी मैं आपको बता देता हूं कि लौंग आप ले लें, लौंग एक ऐसा अल्लाह ताला की एक ऐसी यानी अता है, एक ऐसा रिज़्क है, याद रखिए कि इसमें बड़ी बरकत है। मुझसे लोग सवालात करते हैं कि लौंग पर दम करने से क्या होता है। ये बात ठीक है, पानी पर दम करने से क्या होता है? लोग पानी पर दम करके देते हैं कि नहीं? लौंग एक ऐसा रिज़्क है जो तदेर कायम रहता है, खराब नहीं होता। इसलिए बुजुर्ग जो कई ऐसे आमलीन हैं वो बताते हैं कि अगर लौंग पर आप दम करके रखते हो, वैसे लौंग के वज़ाइफ बड़े बताए हुए हैं, लेकिन ख़ास मौका तो यही है ना, 11 रबीउल अव्वल हो जाए, 12 रबीउल अव्वल हो जाए, या जो दरमियानी रात है 11 और 12 की, ख़ास ये अमल करेंगे आप तो इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानियां मेरा रब दूर करेगा। बल्कि ये जो आपको 4 नाम बताता हूं, एक नाम है या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या करीम। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या करीम। ये अमल आपका बच्चा भी जो है ना मोहताज नहीं रहेगा। थंबनेल पर तो लिखा है ना कि अरबपति हो जाएगा, मैं कहता हूं अरब भी नहीं, खरबपति हो जाएगा इंशाल्लाह। आप देखते जाएं, जिंदगी में जितनी परेशानियां अल्लाह खत्म करेगा। अब मैं आपको अमल बताने लगा हूं, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें
تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملتی رہے۔ اس ویڈیو کو شیئر لازمی کر دیجئے گا۔ اچھا جی، یا رحمان اور یا رحیم اور یا کریم، یہ 3 نام ہیں، لیکن ان تینوں ناموں سے پہلے آپ نے یا اللہ بھی پڑھنا ہے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم۔ جو بندہ یہ تینوں کے آپ فوائد جانیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ جو بندہ چاہتا ہے نا کہ اس کی ہر دعا قبول ہو، دعا کی قبولیت کے لیے خشوع و خضوع ہونا ضروری ہے۔ تو جو بندہ یا رحمان پڑھتا رہتا ہے، اللہ پاک ایسا اس کو خشوع و خضوع عطا کرتے ہیں، ایسی بندگی۔ اس طرح دیکھ رہے ہاتھ یہاں اوپر باندھ رہا ہوں کہ آپ کو نظر آئے کہ ہاتھ اس طرح باندھ کے اللہ تعالیٰ سے جو مانگے گا رو کر، وہ آپ کو خشوع و خضوع اللہ دے گا یا رحمان پڑھنے سے۔ اسی طرح یا رحیم جو بندہ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو تمام وہ نعمتیں عطا کرے گا جو اس کی وہ تمنا ہے، اور خصوصاً قیامت کے دن اس کا ایمان مستحکم کیا جائے گا اور بے حساب بخشش ہوگی، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ دنیا میں جو آپ کی پریشانیاں، اپنا گھر ہو، اپنا بینک بیلنس ہو، اپنی گاڑی ہو، اپنی نوکری یا اپنا کاروبار ہو، انشاءاللہ اللہ آپ کو دے گا۔ اور اگر آپ ہر نماز کے بعد 125 بار یہ آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہر بندہ آپ کی عزت کرے گا۔ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو گاہک آپ سے ہی سامان لے گا، باقی دکانوں پر نہیں جائے گا، تو ظاہر ہے پھر امیری ہونا شروع۔ اسی طرح یا کریم اللہ کا جو نام ہے، یا کریم، جو بندہ کثرت سے چلتے پھرتے 12 ربیع الاول جو 2026 ہے، اس میں آپ نے لازمی یہ عمل کرنا ہے، چلتے پھرتے یا کریم ہے جی۔ ویسے میں نے یہ تینوں نام آپ کو بتانے ہیں، لیکن ایک مثال کے طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو بندہ کثرت سے ورد کرتا ہے، اللہ اس کی دنیا بھی ٹھیک کر دیتا ہے، اللہ اس کی آخرت بھی ٹھیک کر دیتا ہے، اللہ اس کو دنیا میں بھی عزت دیتا ہے، اللہ اس کو آخرت میں بھی عزت دیتا ہے، اللہ اس کو دنیا میں بھی انشاءاللہ مالدار بنائے گا، اور انشاءاللہ آخرت میں بھی وہ مالدار ہوگا۔ تو عمل آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے میری بہنوں بھائیوں 7 عدد لونگ لے لینے، لونگ لے کر اس پر 700 مرتبہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، کمنٹ میں یہ لکھیے یا اللہ، یا رحمان، ہیں جی، یا رحیم، یا کریم، یا اللہ، یا رحمان، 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 یا رحیم، یا کریم۔ کیا مانگتے ہو تم؟ گاڑی مانگتے ہو، رزق مانگتے ہو، شادی مانگتے ہو، دولت مانگتے ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری وہ مرادیں پوری کرے گا۔ جو تم مانگتے ہو وہ تو دے گا، جو تمہیں یاد بھی نہیں ہے کہ ہماری وہ بھی درینہ خواہش ہے، اللہ وہ بھی آپ کی پوری کرے گا۔ یہ 12 ربیع الاول کے صدقے آپ دیکھ لیجئے گا کہ انشاءاللہ ہر آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ 700 بار آپ نے یہ پڑھ کے نا، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم۔ 7 لونگوں پر دم کریں، ایک لونگ اپنی پیسوں والی جگہ پر رکھیں، ایک دکان پر رکھیں۔ اگر آپ نوکر پیشہ ہیں تو اپنے جیب میں رکھیں، اور جو دکاندار ہیں وہ اپنی یعنی پرس میں بھی پلاسٹک کوٹنگ میں، پلاسٹک کی چھوٹی سی لفافی میں رکھ لیں۔ اور باقی جو لونگ ہے وہ آپ اگر کوئی چیز بانٹنی ہے نا آپ نے 12 ربیع الاول کو، تو میں کہتا ہوں اس چاول وغیرہ میں ڈال دیجئے گا، اتنی اللہ آپ کو برکت دے گا، اتنی اللہ آپ کو، یعنی دیکھیں یہ سال بعد دن آتا ہے، آپ نے اگنور نہیں کرنا۔ انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ رب کائنات آپ کی ہر پریشانی میں زبردست مددگار ہوگا اور آپ کی تمنائیں اللہ پوری کرے گا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، 700 بار یہ چاروں نام پڑھ کے نا، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، ایک کاؤنٹ کریں، اس طرح 700 بار پڑھیں، دم کریں، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ایک لونگ اپنے پرس میں رکھ لیں، ایک لونگ آپ جناب اپنی دکان پر یا کاروبار والی جگہ پر رکھیں،
کوئی اگر کوئی خاتون بیچاری سلائی سیتی ہے تو مشین میں رکھ لے سلائی والی، کوئی پارلر کرتی ہے تو پارلر میں رکھ لے، کوئی بھائی ہمارے دکاندار ہے دکان میں رکھیں، کسی کا دفتر ہے دفتر میں رکھیں، اگر کوئی ملازم ہے اس کا اپنی دکان دفتر نہیں ہے تو اپنے پرس میں رکھے، انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ ہر حاجت اللہ پوری کرے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔